ناظرین دوداپور بھر سا وڈا بوسن جو مین روڈ مرمت نہ تھین کرے گزریل کترن سالن کا تباہ تھیل ہے چھ سبب علائی کے واسی سخت تکلیفن کے منہ ڈی رہا ان حوالے سے رسوتا مرزا کٹوہر جی ہی رپورٹ ناظرین دوداپور کا وڈا بوسن میران پور رت دور ویندڑ روڈ گزری کتری عرصن کا کھنڈر بنل ہے 2017 مہینے روڈ جی 65 کروڑ جی لاگت سا بجٹ منظور تھی جو بھی ٹھیکیدار ہڑپ کرے ویو 24 کلومیٹر جی روڈ ٹھیکیدار خالی پتھر وچائے کرے غائب تھی ویو ہے روڈ جے کت روڈ تے کھلل پتھر سبب عوام توڑے ٹرانسپورٹ جو سخت تکلیف میں گزر ہے آمد و رفت میں سخت دکھیائیں پیش علاقے واسن جو احتجاج روڈ جو مکمل کم کرنے جو مطالبہ علاقے واسن میران ٹی وی سا گالائیں دے چیو تا ادھی 2017 میں روڈ منظور تھیو گورنمنٹ کے اساں کے یہی اپیل کی جیتے بہرا مہربانی اساں روڈ سا تعاون کیا وجے عوام ڈاڑی پریشان ہے فیملی وغیرہ اصل موٹر سائیکل جانوں تھا گھوٹانا مانو آئیں سو اصان گاڑی جو موکارو بار بچا در پدر کو اصان جو روڈ بالکل خراب ہے یہ درخواست ہے مہربانی کرے اصان جو روڈ ٹھہرائے دین اصان جے غریبن جو مشکلن حل کرے دیو اصان جو وڈے مشکلن میں آئوں سورن میں آئوں ننڈڑا بار بیمار ہیں پیادل پند سا وجوں تھا سور کھائیندا چھو تھا یہ ظلم کیو جانی وانی کیو تھا اساں روڈ جے لائے انتظار کرے گاڑی وے سجے روڈن تے پنچ لگا پے اساں کے روڈ وڈو آزار کیو اے ٹھیک دار والے کارے بھجی ہو اساں ہچ روڈ سا بابا روڈ تے ہچ گاڑی پنچرا ہچ پنچرا سا ہشرا اے آہے چا حکومت میں سنزار چھا سو کرے ہاں علاقے واسن جو گالیوں بدو ہنن اعلی اختیارن کھا تک جے چنڈل نمائندن کھا مطالبہ کیو ہے تے روڈ جو کم جلد مکمل کرے پریشانیوں ختم کیو ونجن کیمرہ ٹیم سے گڈ مرزا کٹور میران ٹی وی نیوز دوداپور۔